علی ہے، دیکھو خوش آج مولا علی ہے، پوچھا ہے در سے جب اس خوشی کا سبب، پتہ نہیں کون سن رہا ہے مجھے نہیں پتا، پوچھا ہے در سے جب اس خوشی کا سبب، تو ولی نے کہا آ گیا جس کا نانا نبی ہے، آ گیا جس کا نانا نبی، ہاتھ وہ اٹھائے جس کے آنے کو خوشی ہو، پانچ سیکنڈ نیچے نہ کریں، آ گیا جس کا نانا نبی ہے، پوچھا ہے در سے جب اس خوشی کا سبب، تو علی نے کہا آ گیا جس کا نانا نبی ہے، آ گیا جس کا نانا نبی ہے، جو مشکل کشا والا ہے وہ ہاتھ اٹھائے، جو مشکل کشا والا ہے، اب ایسے ہاتھ ہضم نہیں کرنے دوں گا شیر آپ کو، یہ علی کہہ رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں، آج زہرا کا چین آ گیا ہے، آج زہرا کا چین آ گیا ہے، میرے گھر میں حسین آ گیا ہے، بن کے غم خار آیا جہاں میں، دونوں عالم کا زین آ گیا ہے، مجھ کو دینے مبارک خدا کی قسم، میرے در پہ کھڑا ہر ولی ہے، میرے در پہ کھڑا ہر ولی ہے، پوچھا ہے در سے جب اس خوشی کا سبب، تو ولی نے کہا آ گیا جس کا نانا نبی ہے، میرا ہاتھ اوپر جائے گا، آپ کی آپ کا بھی جائے گا، پوچھا ہے در سے جب اس خوشی کا سبب، تو ولی نے کہا آ گیا جس کا نانا نبی ہے، آ گیا جس کا نانا نبی ہے، یہ دیکھنا ذرا، میری آنکھوں کا تارا یہی ہے، حسین کس کس کی آنکھوں کا تارا ہے، حسین کس کس کی آنکھوں کا تارا ہے، یہ تو علی کہہ رہے ہیں، آپ کا بھی ہونا چاہیے، میری آنکھوں کا تارا یہی ہے، حسن جتنا بھی پیارا یہی ہے، میری آنکھوں کا تارا یہی ہے، حسن جتنا ہی پیارا یہی ہے، ایتھے شیر دیو سبحانہ بولے گا جن واقع سمجھ آ رہی ہے، یہ علی کہہ رہے ہیں، اس کو دیکھوں تو لگتا ہے ایسے میرا نقشہ بھی سارا یہی ہے، کیا بتاؤں کیا بتاؤں میں اب اس کے بارے، سنو میری جان ہے میری زندگی ہے، میری جان ہے میری زندگی ہے، پوچھا ہے در سے جب اس خوشی کا سبب، تو ولی نے کہا آ گیا جس کا نانا نبی ہے، آ گیا جس کا نانا نبی ہے، سنو ذرا، میں اس کے دو شعر پڑھے اور اس کا نہ بیٹا آواز نہ آئے، میں قریب کیونکہ آپ کو محبتیں سمیٹتا ہوا، یہ تو بہت سارے کلام ہیں لیکن یہ سنی ذرا، اس کے بعد میں منقط مولا عباس پڑھ رہا ہوں، سب ہی کہتے ہوں گے کہ آخر سب اردو کلام پڑھ رہے ہیں، چلو ایک شعر میں اس کو پنجابی میں پڑھ دیتا ہوں، ہاں
ہے جنا جڑا نعرہ لا لے اس بے من پتے مرحبا بولو سارے زارا دلال آیا مرحبا بولو سارے ہاتھ اٹھا کے زہرا دلال آیا نائے حسین جدا بے مثال آیا مرحبا بولو سارے زہرا دلال آیا نائے حسین جدا او بے مثال آیا پورانے سرے گائے نوری نے دیکھنے آئے سبنا کی جھولی وچ حیدر نے لاگ پائے حیدر نے لاگ پائے سارے کہن لگے وڈا لجپال آیا سارے کہن لگے وڈا لجپال آیا نائے حسین جدا او بے مثال آیا مرحبا بولو سارے زہرا دلال آیا انہاں چہرے دیکھنا ہے تے مسجد والے دیکھنا ہے تے مسجد اللہ دا گھر ہے تے نال مرشد دا مزار ہے تو جو کرنا ذرا حق نو آن مل گئی منبر نو شان مل گئی مسجد وی آنکھیں مینوں میری آزان مل گئی مسجد وی آنکھیں مینوں میری آزان مل گئی بن کے حسین سونا شریعت دی ڈھال آیا بن کے حسین سونا شریعت دی ڈھال آیا نائے حسین جدا او بے مثال آیا او بے مثال آیا او بے مثال آیا شیر ہے کہ تین جڑا عباس نال پیار کردا ہے او سبحان اللہ بولے اور میں اجازت لواں منقطعاں بہت ساریاں نے تے میں دو دو شیر پڑھے نے اور آخری منقطع مولا عباس دی جنوں اندروں عباس نال پیار ہے ایک تو نا میں بندہ کہندا نہیں جی مینوں پیار ہے نہیں واقعی جنوں اندروں پیار ہے او ایک نعرہ لائیں ذرا اٹھائے جس کو اس کے آنے کی خوشی ہے ذرا پتہ تو چلے کون کون بیٹھا ہے آ گیا آ گیا آج شاہ وفا آ گیا آ گیا آج شاہ وفا ختم دوری ہوئی آج پوری ہوئی ختم دوری ہوئی آج پوری ہوئی فاطمہ کی دعا آ گیا آ گیا ہاتھ اٹھا آج شاہ وفا شاہ وفا ختم دوری ہوئی آج پوری ہوئی
میری طرف دیکھنا ہے. ختم دوری ہوئی آج پوری ہوئی کیا آ گیا آج شاہ وفا آ گیا آج شاہ وفا. شہباز بھائی اس شعر پہ جو بندہ سبحانہ نہ بولے وہ بندہ جشن کا حصہ نہیں ہو سکتا, وہ کسی اور کام سے آیا ہوگا. سنیے ذرا. یہ تو شبیر و شبر کا ارمان ہے, کیا بتاؤں کہ یہ کتنا ذیشان ہے, کیا بتاؤں کہ یہ کتنا ذیشان ہے. سنیے. شکل شیر جلی ہو بہو شیر شکل جلی ہو بہو ہے علی ثانی مرتضی آ گیا آج شاہ وفا سید عبداللہ سلیم شاہ صاحب فرما رہے ہیں کہ دوبارہ شعر پڑھو. تمہارا کیا ووٹ ہے؟ میں یہ شعر دوبارہ دہرا دوں. یہ تو شبیر و شبر کا ارمان ہے, کیا بتاؤں کہ یہ کتنا ذیشان ہے. شکل شیر جلی ہو بہو ہے علی شیر شکل جلی ہو بہو ہے علی ثانی مرتضی. ہاتھ وہ اٹھائے جس کے دل میں یہ فرمان ہے کہ میں صحیح کہہ رہا ہوں. ہاں ثانی